نشست کا موضوع جیسا کہ آپ حضرات کے سامنے ہیں اس سوال پر غور کرنا ہے کہ جدید دور میں علم الکلام کے مباحث اور سوالات کیا ہیں اور اس خاص علم کے حوالے سے امت مسلمہ کو ہمارے علم و فکر کو آج کن چیلنجز کا سامنا ہے. علم الکلام ہماری مذہبی اور علمی روایت کی متنوع علمی سرگرمیوں میں سے ایک خاص نوعیت کی سرگرمی ہے اور اس دائرے میں ہمارے اہل علم ہمارے علماء متکلمین اس نوعیت کے سوالات پر غور کرتے رہے ہیں اور اپنے نتائج
اسلام بطور ایک دین کے اس کے جو بنیادی اعتقادات ہیں, اس کی بنیادی تعلیمات ہیں, اور انسانی معاشرے کی تشکیل کے لیے اس کی جو تعلیمات ہیں, ان کا علمی اور عقلی طور پر اور انسانی مصلحت اور تجربے کے تناظر میں ان تعلیمات کا برحق ہونا, ان تعلیمات کا دنیا میں جو دوسری متوازی مذہبی روایتیں ہیں ان کے مقابلے میں زیادہ درست ہونا, اس کو ثابت کرے. اور اس حوالے سے جو بھی سوالات پیدا ہوتے ہیں, جو بھی اعتراضات پیدا ہوتے ہیں, ان کے ساتھ عقلی اور علمی استدلال کی بنیاد پر ان سے نمبردار ہوں. یہ اگر ہم مذاہب کو اس طرح سے جدید دور میں دیکھا جاتا ہے اور ان کے باہمی امتیازات پر غور کیا جاتا ہے, اگر اس لحاظ سے دیکھیں تو بڑی حد تک یہ لگتا ہے کہ یہ علم الکلام کی سرگرمی, یہ بہت بڑی حد تک جو ابراہیمی مذاہب کی روایت ہے اس میں اس کی اہمیت اور اس کا ظہور زیادہ ہوا ہے. اور اس کی وجہ, بنیادی وجہ یہ لگتی ہے کہ یہ جو روایتیں ہیں ابراہیمی, یہ حق اور باطل کی خاص تصور پر مبنی ہیں, جس میں حق ایک اور متعین اور خاص ہوتا ہے اور اس کے مقابلے میں دوسرے مواقف یا دوسری پوزیشن وہ باطل کی ترجمانی کرتی ہے. اس تناظر میں اس بنیادی فرق کو تفصیل میں واضح کرنے کے لیے ان تینوں مذاہب کی روایتوں میں یہ سرگرمی پیدا ہوئی اور ڈیولپ ہوئی, کیونکہ یہ تینوں روایتیں یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ انسان کے لیے جو پیغام ان کو ملا ہے اور جس کے وہ علم بردار ہیں وہ دنیا کی دوسری مذہبی روایتوں کے مقابلے میں حق پر ہے اور باقی روایتیں باقی. اسی روایت اسی تسلسل میں اسلام اور اسلامی روایت میں بھی بالکل ابتدا ہی میں اس نوعیت کی سرگرمی کا ظہور ہے, اس کا ابتدا. اگر ہم پوری جو کلامی روایت ہے اس کا کے بنیادی تصور اور بنیادی مقصد کا ایک اس کی تلخیص کریں تو میرے طالب علم نقطہ نظر سے وہ اس کا بنیادی دعویٰ یہ ہے کہ جو وحی سے اور پیغمبر کے ذریعے سے ہمیں تعلیم ملی ہے, کتاب کی صورت میں, سنت کی صورت میں اور تعلیمات کی صورت میں, وہ انسان کا جو وحی کے علاوہ ذرائع علم ہے, انسان کی عقل ہے, انسان کی اس کائنات کے بارے میں, اس دنیا کے بارے میں, اپنے بارے میں جو معلومات ہیں, اور انسان کا جو تاریخی تجربہ چلا رہا اور اس تجربے کی روشنی میں انسانوں نے بحثیت مجموعی منفیت اور مصیحت کے کچھ تصورات قائم کر لیے, تو ہماری پوری کلامی سرگرمی اس بنیادی دعوے پر کھڑی ہے کہ وحی سے ملنے والا علم, وحی سے ملنے والی ہدایت وہ بہترین انسانی معلومات اور انسانی تجربے سے پیدا ہونے والے منفیت اور مصلحت کے جو تصورات ہیں ان کے ساتھ ہم آہنگ ہیں, ان کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے, اور انسانی معلومات کی بھی پوری اس کے ساتھ مطابقت ہے, اور انسانی تجربے سے جو نسل انسانی نے بحثیت مجموعی اپنے لیے کچھ اقدار یا آئیڈیلز مقرر کی ہیں ان کے ساتھ مطابقت ہے, اور اس مطابقت کو جو بہترین عقلی انداز استدلال ہے اس کے تحت اس کی روح سے ثابت کیا جا سکتا ہے. یہ ہماری کلامی روایت کا دعویٰ رہا. اور اگر کہیں تعارض پیدا ہوتا ہے, اگر کہیں وحی سے ملنے والے علم میں اور عقل, تجربہ, تاریخی مشاہدے سے حاصل ہونے والی معلومات میں کوئی کہیں تعارض پیدا ہوتا ہے تو وہ حقیقی تعارض نہیں ہے, حقیقی طور پر ان میں تعارض ممکن نہیں ہے,
اس کو ریزالو کرنا اور اس کار اس کو رفع کرنا نہ صرف ممکن ہے بلکہ ضروری. تو اس رفع تو کرامی سرگرمی کا ایک بہت بڑا جو حصہ ہے وہ اس رفع تعارض کو موضوع بناتا ہے کہ اگر کہیں تعارض پیدا ہوتا ہے تو اس کو کیسے ہم ختم کریں. ہمارے متکلمین نے اس کے لیے تین بنیادی ٹولز یا تین بنیادی طریقے اختیار کیے جن کے ذریعے سے یہ دکھایا جا سکتا ہے کہ ماخذ علم چاہے وہ وحی ہو چاہے وہ انسانیت کا تجربہ ہو ان کے مابین تعارض نہیں ہو سکتا. پہلا جو منہج ہے وہ یہ ہے کہ اگر کہیں تعارض ہوتا ہے تو ہم یہ دکھا سکتے ہیں کہ عقل اپنے دائرے سے جو اس کا دائرہ ہے اس سے تجاوز کر رہی ہے اور ایک ایسے دائرے میں کچھ دعوے کر رہی ہے یا کچھ باتیں کہنے کی کوشش کر رہی ہے جو اس کا ڈومین نہیں. تو اس تحدید سے یہ واضح کرنا کہ عقل اصل میں جو بات کہہ رہی ہے اور جس سے ایک تعارض پیدا ہو رہا ہے وہاں پر عقل خود اپنے دائرہ کار سے آگے بڑھ رہی ہے جبکہ وہ اس کا دائرہ ہے نہیں. تو امام غزالی نے ابن خلدون نے علامہ ابن القیم نے اسے اصولی تنقیدیں بھی کی اور فروعی مثال کے حوالے سے بھی. تو عقل کی تحدید کو واضح کرنا کہ عقل ایک خاص دائرے میں کلام کرنے کی مجاز نہیں ہے. اس وجہ سے اس دائرے میں اگر کچھ کہتی ہے تو اس کی عقلی طور پر کوئی حیثیت نہیں. دوسرا جو منہج ہمارے متکلم نے اختیار کیا وہ یہ ہے کہ عقل اگر اپنے دائرے میں کوئی ایسی بات کہے کہ جو واقعتاً اس کا دائرہ ہے اور وہ وحی سے ٹکرا رہی ہے وہاں عقلی معیار استدلال پہ بتا سکتے ہیں کہ جس بات کو ایک عقلی نتیجہ کہا جا رہا ہے وہ خود عقلی استدلال کے اصولوں کی روشنی میں غلط ہے. یعنی وہ دائرہ تو انسانی عقل کا ہے لیکن وہ جو نتیجہ اس کر رہی ہے وہ غلط ہے اور جو نتیجہ ہمیں وحی سے ملا ہے وہ زیادہ. اور تیسرا جو ایک اہم منہج ہمارے متکلم نے استعمال بھی کیا اس پر اصولی بحث وہ یہ ہے کہ کچھ بہت سی چیزیں ایسی بھی ہیں جہاں پر ہم نفس کی تعبیر کر سکتے ہیں. رفع تعارض ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو انسانی عقل سے اور تجربے سے چیزیں مل رہی ہیں وہ صحیح ہے ویلڈ ہیں اور نفس اگر اس کے ساتھ معارض ہے تو یا تو نفس وہ مفہوم نہیں ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں یا نفس کی دلالت اتنی قوی نہیں ہے کہ ہم اس کو حاکم قرار دیں تو ہم وہاں تعبیر کر سکتے ہیں کہ نفس کا مطلب یہ نہیں ہے. تو یہ تین بنیادی میرے طالب علمانہ مطالعے کے مطابق یہ ہماری کلامی روایت کے بنیادی طول ہے. جدید دور میں کم و بیش تمام کلامی سوالات جن کا ہماری کلامی روایت میں صدیوں کی سرگرمی سے ایک حل نکالا گیا جدید دور میں وہ کم و بیش تمام سوالات ایک بدلی ہوئی صورتحال میں اور ایک نئی تاریخی صورتحال میں دوبارہ ابھر کر سامنے آئے اور اپنے ساتھ کچھ مزید سوالات بھی شامل کر لیے. مثال کے طور پر ان تمام سوالات کے حوالے سے ایک بڑی اہم تبدیلی جو ہمیں جدید دور میں رکھی ہوئی ہے کہ انسان کے انداز فکر میں ایک بہت بنیادی تبدیلی آتی ہے. عقلی استدلال کا تصور اور عقلی استدلال کے مناہج وہ اس سے بہت بالکل مختلف ہو گئے ہیں جو جدید دور میں معیاری مناہج مانے جاتے ہیں. اس کے ساتھ سائنس نے قدیم دور میں دیکھتے ہیں کہ کلام ایک عقلی سرگرمی علمی عقلی سرگرمی ہے اور زیادہ تر اس کے تحت جو موضوعات زیر بحث آتے ہیں وہ غیبی امور سے اعتقادات سے متعلق ان چیزوں سے متعلق وہی یہ بھی کر لیا ہے خدا ہے یا نہیں ہے موجودہ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا قرآن خدا کا کلام ہے یا نہیں ہے غیبی امور سے متعلق بحثیں ہیں. اور اس پر جدید دور میں نہ صرف یہ کہ غیبیات پر سوالات اٹھے ہیں بلکہ خود انسانی تجربے کے دائرے میں معاشرے کی تشکیل کے حوالے سے اور انسان اپنی زندگی کے بارے میں اس کو کیسے منظم ہوئے اس دائرے سے بھی متعلق سوالات پیدا ہوئے اور سائنس نے جو انسانی علم میں ایک نئی طرح کی نئی نوعیت کا اضافہ ہے سائنس نے اپنی
گویا ان نئے تصورات کو صرف عقلی اور نظری نہیں رہنے دیا بلکہ پورے انسانی سماج کو ان کے تحت منظم کر دیا, جس کے تحت اب یعنی اس خاص منج فکر سے باہر نکل کر سوچنا ہے, اس کو اوپر سوچنا کی قابلیت ہے. پھر یہ کہ جو ایک نیا ورلڈ ویو ہے اور حیات اور کائنات کے بارے میں اتنا تصور ہے, یہ محض افراد کی سطح پر نہیں رہا, پوری تہذیب ہے جو اس کی نمائندہ بن کر دنیا میں موجود ہے اور اپنی سیاسی طاقت کے ساتھ, غیر معمولی سرمایہ کے ساتھ, ابلاغ کے غیر معمولی ذرائع کی مدد سے اس کو پوری دنیا میں پیش کرتی ہے اور اس سے پوری دنیا متاثر ہے. خود مسلمان معاشرے, یہاں کے سوچنے والے ذہن, یہاں کا نظام تعلیم, یہاں کا پورا جو نظام فکر ہے وہ اس کے اثر میں. وہ جو صورتحال کا ہمیں سامنا ہے اس میں کلامی نوعیت کا جو چیلنج ہے, اس کی وسعت بھی اور اس کی شدت بھی اور اس کی گہرائی گہرائی ہر لحاظ سے بہت بڑی ہوئی ہے. اور یہ وہ صورتحال ہے جس کے مختلف پہلوؤں پر ہمارے لیے بات کرتے ہیں. تو آج کی جو نشست ہے وہ بنیادی طور پر اسی بنیادی صورتحال پر, اس کے مسمرات پر, اس کے جزوی پہلوؤں پر, اس کے کلی تناظر پر غور کرنے کے لیے منعقد کی گئی ہے. مدرسہ ڈسکورسز تو اسی طرح کے سوالات پر غور کرنے کے لیے کام کیا گیا. فورم ہے یہ, اس کی ایکٹیویٹی ہے. ہم نے یہاں جو بہترین اہل علم اس طرح کے موضوعات پر غور کرتے رہتے ہیں ان سے ہم نے درخواست کی ہے کہ وہ تشریف لائیں اور مختلف پہلوؤں پر اپنے خیال فکر ہمارے سامنے پیش کریں. میں ہم تمام مہمان مقررین کا علم کا بھی شکر گزار ہوں وہ تشریف لائے, اور جو شرکا حاضرین یہاں تشریف لائے ہیں سنجیدہ اور اہم موضوع پر بات سننے کے لیے کبھی ممنون. تو امید ہے کہ انشاءاللہ اس تھوڑے وقت میں ہم بہت کچھ سیکھیں گے. اس تنقیدی گفتگو کے تناظر میں میں ترتیب سے اپنے مہمان حضرات کو گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں, کیونکہ ہمارے پاس وقت ہمیشہ ہی اس طرح کی چیزوں کی کم ہوتا ہے اور کچھ ہم اس کو مزید خود بھی کم کر دیتے. تو کوشش یہ ہوگی کہ گزارش ہماری یہ ہے مقررین سے کہ وہ 12 سے 15 منٹ میں اگر اپنی بات کی سائز بھی پیش کر دیں اور اس پر جو سوالات ہوں گے وہ پھر آپ کریں. میں جناب اپنے پہلے مہمان جناب ثاقب اکبر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے